प्रेस कॉन्फ्रेंस को कई लोग अगर उससे जोड़ के देखें तो आप क्या करेंगे? देखिए, इस तरह का जो भी वाकया मुल्क में हो रहा है तो ये वो लोग कर रहे हैं जो कहीं ना कहीं धर्म, इमारत शरिया तो एक स्तर उसका ये है कि जो बिहार, उड़ीसा, झारखंड के अंदर मुस्लिम समुदाय हैं, मुसलमान, उनको शरीयत पर, दीन पर, इस्लाम पर जिंदगी गुजारने की तलकीन करती है। खुल गया। आपके शहर मैरो में पहली बार इलेक्ट्रॉनिक शोरूम जियो मार्ट डिजिटल लेकर आया है। मोबाइल, लैपटॉप, होम अप्लायंस एक छत के नीचे। बता दें आपको कि सीवान के मैरो में पहली बार खुला जियो मार्ट डिजिटल। जो लोग मोबाइल, लैपटॉप, होम अप्लायंस लेना चाहते हैं एक बार संपर्क करें। बता दें आपको कि यहाँ सभी प्रकार के होम अप्लायंस, कलर, एसी, फ्रिज, टीवी, वाशिंग मशीन इत्यादि डेबिट कार्ड से और क्रेडिट कार्ड पर आसान किस्तों में भुगतान कर सकते हैं। फाइनेंस की सुविधा किसी भी कंपनी के फाइनेंस करा सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे बिटिया के शादी का सारा सामान मिल रहा है और साथ में आकर्षक ऑफर भी चल रहा है। मैरो के मझौली चौक के पास रोड प्रांगण विश्वमान भवन के सामने मैरो कॉन्फ्रेंस यहाँ पर रखा गया है, इस सिलसिले से ये पूरा इंतजाम किया गया है प्रेस कॉन्फ्रेंस का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा व झारखंड, फुलवारी शरीफ, पटना का जो यहाँ दारुल क़ज़ा है सीवान के अंदर, उसके अंतर्गत और उसकी निगरानी में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस इमारत शरिया बिहार, उड़ीसा, झारखंड, फुलवारी शरीफ, पटना की जानिब से है। और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मकसद है वो ये है कि आने वाले 28 नवंबर को तुलसी वाटिका, लाल कोठी के नज़दीक बबुनिया रोड में इमारत शरिया की जानिब से ज़िला सीवान, गोपालगंज और सारन के जितने भी उलमा हैं, अइम्मे मसाजिद हैं, मस्जिद के सदर, सेक्रेटरी और मुतवल्ली हजरात हैं, और जो समाजी बुद्धिजीवी हैं जैसे डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, प्रोफेसर, वकला, एडवोकेट्स और समाजी और सियासी कारकुनान जितने भी हैं, उन तमाम को इन 3 ज़िला सीवान, गोपालगंज और सारन से 28 नवंबर के इमारत शरिया के नुमाइंदा इजलास में शिरकत की दावत दी जा रही है, निमंत्रण दिया जा रहा है और वो हजरात इंशाअल्लाह शरीक होंगे। और अल्लाह ताला ने चाहा तो ये प्रोग्राम ज़िला सीवान में इमारत शरिया की जानिब से एक तारीखी होगा। मकसद क्या है प्रोग्राम? इस प्रोग्राम का जो मकसद है वो कई तरह से है। इमारत शरिया 2 सतह पे काम करती है। इमारत शरिया तो एक स्तर उसका ये है कि जो बिहार, उड़ीसा, झारखंड के अंदर मुस्लिम समुदाय हैं, मुसलमान, उनको शरीयत पर, दीन पर, इस्लाम पर ज़िंदगी गुजारने की तलकीन करती है। और इस समाज के अंदर जो खराबियाँ होती हैं, जो बुराइयाँ होती हैं, जैसे सूद है, नशा है, बच्चे तालीम के लिए नहीं जा रहे हैं, मकतब की कमी है, स्कूल की कमी है, हमारे बच्चे हायर एजुकेशन में नहीं जा रहे हैं, और समाज के अंदर वो बुराइयाँ, जिन बुराइयों को कोई भी समाज और कोई भी व्यक्ति या कोई भी मुल्क, कोई भी माशरा नापसंद करता है, इमारत शरिया चाहती ये है कि मुस्लिम समाज हमारा उन बुराइयों से पाक रहे और अल्लाह ताला की उतारी हुई किताब कुरान पाक और अल्लाह के भेजे हुए नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है, जो उनका पाक पवित्र रास्ता है और मार्गदर्शन है, उसके मुताबिक मुस्लिम समुदाय, मुस्लिम समाज ज़िंदगी गुजारे। दूसरा स्तर यह है कि इंसानी सतह पर इस मुल्क के अंदर जहाँ कहीं पर भी किसी खिदमत की ज़रूरत है, इमारत शरिया इंसानियत की बुनियाद पर और मानवता के आधार पर इंसानों के फलाह व बहबूद और उनके समाज सुधार का काम अंजाम देती है। इस प्रोग्राम का एक मकसद ये भी है कि मौजूदा वक्त में मुल्क के अंदर कुछ गलत अनासिर इस मुल्क के गंगा जमनी तहजीब को, यहाँ के भाईचारा को, यहाँ की मोहब्बत को, जिन लड़ियों से इस मुल्क का बाहमी भाईचारा बंधा हुआ है, कुछ अनासिर उसको कमज़ोर करना चाहते हैं। ये मुल्क सबों का मुल्क है, ये मुल्क मोहब्बत और प्रेम का मुल्क है। इस मुल्क में मुख्तलिफ समुदाय के लोग सदियों से ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो इस मुल्क का जो दस्तूर है, आईन है, वो यहाँ के रहने वाले तमाम लोगों को, तमाम शहरियों को, तमाम बाशिंदों को यकसा ज़िंदगी गुजारने का और ज़िंदगी के जो मूल संविधान है उनको उनका हक देने का संविधान जो है कर्तव्य निभा रहा है। तो हम लोगों को भी चाहिए कि मुल्क आईन से चलेगा, दस्तूर से चलेगा। वक्फ तरमीमी बिल का मुद्दा ऐसा मुद्दा है कि सिर्फ मुल्क के 20 करोड़ मुसलमान ही नहीं बल्कि जितने भी यहाँ के इंसाफ पसंद व्यक्ति और शहरी हैं, उन तमाम के दिल में इस सिलसिले में बहुत गम और गुस्सा है कि मुल्क को उस धारा पर ले जाने की ज़रूरत है जहाँ मुल्क का विकास होगा,
ترقی ہوگی، ایک انسان دوسرے انسان کی مدد کے لیے کھڑے ہوں گے۔ امارت شریعہ اس پروگرام سے یہ چاہتی ہے کہ خاص کر کے مسلمانوں میں جو مسجد کے امام ہیں، جو مسجد کے صدر سیکریٹری ہیں، متولی ہیں، جو ہمارے بدھی جیوی لوگ ہیں، ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر، علماء کرام، وہ اسلام کے بتائے ہوئے مارگ درشن کو فالو کریں اور مسلمان ایک ایسے سماج اور ایک ایسے معاشرے کی تشکیل کرے، اپنے بیٹوں کو، بیٹیوں کو دین کی تعلیم اور دنیا کی تعلیم ایسے استر پر دے اور اس معیار کا، اس گریڈ کا دے کہ ہماری نئی نسل اس ملک کو ترقی دلانے کی جو بھومکا ہے اور جو اس کے مواقع ہیں اس میں ان کا نمایاں کردار ہو۔ مسلم سماج میں ایک چیز دیکھا جا رہا ہے کہ 1 لاکھ بہت پیچھے چلا جا رہا ہے، 1 لاکھ مرد کوئی اس پہ کام نہیں کر رہا ہے، حالانکہ آپ بیاتی میں لکھ رہا ہے کہ چھوٹے چھوٹے باتوں پہ بھی لوگ کیس مقدمہ میں چلے جاتے ہیں، بیٹھ کے معاملے کو سولہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، اس کو لے کے آپ لوگ کچھ وشیش کارکرم میں ہیں؟ دیکھیے، امارت شریعہ 100 سالوں سے یہاں کام کر رہی ہے اور امارت شریعہ کا کام جو ہے وہ ولیج لیول پر ہے۔ ہاں، امارت شریعہ اس پروگرام سے چاہتی یہ ہے کہ ہر گاؤں میں امارت شریعہ کا ایک پرتینیدھی ہو جس کو ہم نقیب کہتے ہیں، اور پھر پنچایت سطح پہ، پھر بلاک سطح پہ، پھر ضلع استر پر ایک اچھے لوگوں کی، بدھی جیوی لوگوں کی، جن کی بھاونائیں ملک ہیت میں اور سماج ہیت میں بہتر ہیں، ان لوگوں کو ہم جوڑیں جو رات کے 12 بجے 1 بجے اگر کسی بھی انسان اور ویکتی کو اگر کوئی تکلیف پہنچے تو ان کی تکلیف اور ان کے دکھ درد کو دور کرنے کے لیے وہ کھڑے ہوں۔ سود کا خاتمہ ہو، جہیز کا خاتمہ ہو، تلک کا لین دین بڑھ رہا ہے اس کا خاتمہ ہو، بچوں کی تعلیم کے لیے جتنا جاگرک اور جتنا بیدار ہونا چاہیے اس میں کمی پائی جا رہی ہے۔ اس سطح پر جہاں میٹریکولیشن انٹرمیڈیٹ کر کے ہمارے بچے تعلیم میں پیچھے رہ جاتے ہیں، وہ ہائر ایجوکیشن میں نہیں جاتے ہیں، تو امارت شریعہ چاہتی یہ ہے کہ گاؤں سے لے کر کے ضلع کی سطح پر ایک ایسی تنظیم اور ایک ایسے لوگوں کا گٹھن ہو کہ جو لوگ اپنے سماج کے تمام میدان کے تمام کاموں کو انجام دینے کی پوزیشن میں ہو۔ ایک سوال لیں گے، جو آپ نے کہا نشہ کی بات کہی ہے، سیوان میں دیکھا جا رہا ہے خاص کر کے نشہ کافی زیادہ بڑھ گیا، جو نئے یوتھ ہیں ان کے لیے اس کاریکرم کے پروگرام میں کس طرح کا مطلب بات ہے؟ دیکھیے، حضرت امیر شریعت مولانا سید احمد ولی فیصل رحمانی صاحب جو امارت شریعہ بہار، اڑیسہ و جھارکھنڈ کے امیر شریعت ہیں، امارت شریعہ کے سارے اکابرین ہوں گے۔ امارت شریعہ کے پاس زمینی سطح پر کام کرنے کے لیے پورا ایک روڈ میپ ہے، جہاں امارت شریعہ دین کی بنیادی تعلیم کے لیے مکتب کا نظام چلا رہی ہے، وہاں امارت شریعہ 250-300 مدرسے کی نگرانی بھی کر رہی ہے تاکہ بچے وہاں عالم ہو، مسجد کو امام ملے، مدرسوں کو استاذ ملے اور سماج کو ایسے ذمہ دار اور مسلم بدھی جیوی ملے کہ جو انسانوں کو صحیح راستہ دکھائے، جیسے علماء کرام ہمارے۔ جی، ابھی یہ پریس کانفرنس ایسے وقت میں رکھا گیا ہے جب پڑوسی راج یو پی میں جو تشدد کی خبریں آ رہی ہیں سنبھل میں، کیا اس پریس کانفرنس کو کئی لوگ اگر اس سے جوڑ کے دیکھیں تو آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے، اس طرح کا جو بھی واقعہ ملک میں ہو رہا ہے تو یہ وہ لوگ کر رہے ہیں جو کہیں نہ کہیں دھرم سے، اخلاق سے، مانوتا کی شکچھا اور تعلیم سے ملک ابھی ہمارا پورے ورلڈ میں اور پوری دنیا میں وشو گرو بننے جا رہا ہے اور بننے کا خواب دیکھ رہا ہے۔ اس پر بہت سارے وچار اور بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں، مگر ملک بھارت جس کی ایک پرانی سنسکرتی ہے، پرانی تہذیب ہے، صدیوں سے یہاں مختلف قسم مختلف دھرم کے لوگ یہاں رہ رہے ہیں، اگر اس ملک کو آگے لے کے جانا ہے شکشا کے میدان میں یا اخلاق، ڈسپلین اور جو اچھے ویوہار ہیں اس میدان میں، تو اس کے لیے یہ جو ایسے ہمارے یہاں واقعات ہوتے ہیں جو سنبھل میں ہوئے ہیں، اس سے ملک کو بچانا ہوگا۔ یہ جو 28 نومبر کو امارت شریعہ کا پروگرام ہونا ہے، امارت شریعہ اس پروگرام سے جہاں مسلم بدھی جیویوں کو، علماء کو، ائمہ کو، دانشوران کو یہ بات کرنے پر زور دے گی کہ آپ بلاک سطح پر اور ضلع کی سطح پر مسجد آباد ہے کہ نہیں، مدرسے چل رہے ہیں کہ نہیں، مکتب کا گٹھن ہو رہا ہے کہ نہیں، وہاں 6 سال سے لے کر کے 7 سال 10 سال کے بچے اللہ رسول کو پہچان رہے ہیں کہ نہیں،
اسکول میں جا رہے ہیں کہ نہیں, کالج میں جا رہے ہیں کہ نہیں. سماج کا ایک ایسا طبقہ کہ جو دھرم سے اوپر اٹھ کر کے, ذات برادری سے اوپر اٹھ کر کے, لڑائی جھگڑے کی تمام بھید بھاؤ سے اوپر اٹھ کر کے صرف اور صرف ملک کو ترقی دینے, انسانیت کو اوپر اٹھانے اور ملک کا نام پورے وشو میں روشن کرنے کے لیے ایک ایسے سمودائے کا, ایک ایسے طبقے کا ہر استر پر ہونا ضروری ہے کہ جو لوگ رات کے 12 بجے یا دن کے اجالے میں وہ ان کاموں کو انجام دے سکے. وہیں پر یہ کانفرنس حکومت ہند سے بھی, بہار حکومت سے بھی, پڑوس کے راجے سے بھی نویدن کرے گی, درخواست کرے گی, اپیل کرے گی کہ کوئی بھی ایسا معاملہ, کوئی بھی ایسی گھٹنا, ایسا واقعہ اس ملک میں نہیں ہونا چاہیے جس سے ملک کا سر نیچا ہو, جس سے کوئی ویکتی زخمی ہو, جس سے ملک کے اندر جو ہماری گنگا جمنی تہذیب ہے, ہم آہنگی ہے, قومی محبت ہے, صدیوں سے ہندو مسلم بھائی ایک ساتھ رہتے ہوئے آئے ہیں, اس رشتے کو کہیں چوٹ پہنچے. اس پر بھی بات ہوگی انشاءاللہ. آپ لوگ پولیٹیکلی بھی ایکٹیو ہوتے ہیں یا پھر سماجی طور پہ ہی آپ لوگ؟ امارت شریعہ نن پولیٹیکل ادارہ ہے اور یہ سماج سدھار کا کام, اصلاح معاشرہ کا کام, خاص کر کے جو مسلم طبقات ہیں ان کو قرآن, حدیث, اسلام, اللہ اس کے رسول کے طریقے کے جانب بلانے کا کام کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ بھی تعلیم اور صحت اور اس طرح سے جو بھی جب ضرورت پڑتی ہے امارت شریعہ کو اپنی فرسٹ پرائیورٹی دے کر کے, اپنی ترجیحی بنیاد میں اس کو لا کر کے کام انجام دیتی ہے. اس کا سیاست سے تعلق نہیں ہے, بلکہ سیاست میں جو لوگ ہیں ان کو ہمیشہ یہ کہتی ہے کہ ملک کو آگے لے جانے کے لیے جو خطوط اور جو رہنمایانہ انداز ہونا چاہیے, جو ہر مذہب, ہر دھرم اور ہر اچھا ویکتی کہتا ہے, ان اصولوں پر سیاست کرنی چاہیے جس میں انسان کی خدمت ہو, ملک کی ترقی. کوئی اور آپ نے ایک بات نہیں پوچھی, ایک بات